أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيعلم الذين ظلموا أي من ينقلبون. حضرات، آج پوری دنیا میں دنیا شیعت کے حساب سے 8 شوال یوم انہدام جنت البقیع منایا جا رہا ہے. آل سعود جو سعودی عرب کا خلیفہ تھا، اس نے روضہ ہے مقدسہ اور آئمہ معصومین کے مزارات کو منہدم کیا. اس کی یاد میں پوری دنیا شیعت میں 8 شوال کے پوری دنیا پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے، اور ہم آل سعود علیہ اللعن والعذاب کے لیے دعا گو ہیں پوری دنیا میں کہ جلد سے جلد ان کی حکومت نیست و نابود ہو اور ہمارے آئمہ معصومین کی قبورائے مقدسہ تعمیر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللهم لعن آل سعود، اللهم لعن بنی امیہ قاطبۃ، اللعنۃ اللہ علی القوم الظالمین الی یوم القیامہ.